الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما طوازا اللهم صل على سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وإلهنا إله واحد آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بواجب الدرفة اللهم صل على سيدنا وأصحاب سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن السماء كما كان حقه لا يمكن السماء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ توری قصه مختصر من بندے پروردگارم امت احمد نبی من بندے پروردگارم امت احمد نبی دوست احال یارم تاپے اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی سامعین اپنی طرف یہ دو روزہ تربیتی کورس جس کے اندر ایمان اسلام اور عقیدہ توحید کے بارے گفتگو ہوگی کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان تو کہلواتے ہیں ایمان کا دعویٰ تو کرتے ہیں ایمان ہے اسلام کیا چیز ہے کیونکہ ان بنیادی عقائد کا ہر مسلمان کو جاننا اور معلومات رکھنا ہر مسلمان کے لیے فرض ہے سرور کائنات نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے وہ کون سا علم ہے ایمان کا علم ہے عقائد کا علم ہے اور جو چیزیں تم پر فرض ہیں ان چیزوں کا جاننا فرض ہے ہر مسلمان یاد رکھے ایمان ایسی دولت ہے جس کے مقابل کے اندر کوئی دولت نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے نے ارشاد فرمایا اللہ جل مجدہ ارشاد فرماتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان اگر میرے پاس اتنے گناہ لے کے آیا بہت گناہ کا ہو زمین سے آسمان تک اس قدر اس نے گناہ کیے ہوں لیکن ایمان کی حالت کے اندر اگر میرے پاس آیا ایمان سلامت لے آیا اگرچہ گناہ اس کے زمین و آسمان کے برابر ہوں اللہ فرماتا ہے میں اپنے فضل و کرم سے اس کے گناہ پاؤں تو ایمان ایسی قیمتی چیز ہے جو اللہ جل مجدہ اپنے فضل و کرم سے ایمان کے صدقے اس گناہگار آدمی کی بخشش فرما دے ایک حدیث مبارکہ ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کسی غزوے کے اندر شریک تھے تو آپ کے خلاف ایک مشرک لڑنے کے لیے آیا تھا مشرک اور آپ کے خلاف لڑنے کے لیے آیا گھوڑے پر سوار تھا جو ہی اس کی نظر سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس پر پڑی تو اس کی قسمت ہی بدل گئی دل کی حالت تبدیل ہو گئی تو وہ کہنے لگا ہے محمد عربی آپ بتائیں اگر میں آپ پر ایمان لے آؤں آپ کا کلمہ پڑھ لوں آپ کس چیز کی ضمانت دیں گے تھا مشرک آپ کے خلاف جنگ لڑنے آیا پر جب نظر پڑی تو اس کی دل کی حالت ہی تبدیل ہو گئی کہنے لگا ہے محمد عربی یہ بتائیں اگر میں آپ پر ایمان لے آؤں تو آپ کس چیز کی ضمانت دیں گے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تو مجھ پر ایمان لے آتا ہے
کلمہ پڑھ لیتا ہے اور اسلام قبول کر لیتا ہے تو میں محمد عربی تجھے جنت کی ضمانت ہوں، میں محمد عربی تجھے جنت کی ضمانت دوں گا۔ تو روایت کے اندر موجود ہے، وہ اسی گھوڑے پر سوار بیٹھ کر اس نے کلمہ پڑھا اور ایمان لے آیا۔ اب اس کے دل کے اندر خواہش پیدا ہوئی، یار جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے نیچے اتر کر اس کی دست بوسی بھی کر لوں اور اس نبی سے کچھ احکام دین بھی سیکھ لوں، جس دین کے اندر میں شامل ہوا، جس دین کو میں نے قبول کیا، اس دین کے بارے کچھ معلومات تو حاصل کر لوں کہ دین کیا ہے۔ تو اسی گھر سے اترنے لگا، رکاب سے پاؤں پھسلا، منہ کے بل گرا اور وہی فوت ہو گیا۔ اسی گھر سے تاکہ ایمان کے بارے معلومات حاصل کروں، کچھ اعمال کے بارے کچھ باتیں پوچھ لوں سرور کائنات سے، اسی گھر سے نیچے اترنے لگا، رکاب سے پاؤں پھسلا، منہ کے بل گرا، فوت ہو گیا۔ اب آپ دیکھیں پوری زندگی اس نے شرک کے اندر مبتلا تھا، پوری زندگی کفر کے، کوئی نمازیں نہیں پڑھی، کوئی زکات نہیں دی، کوئی صدقہ و خیرات نہیں کیا، کچھ عمل نہیں کیا تھا، لیکن ایمان لے آیا تھا، ایمان کی دولت اسے میسر آئی تھی۔ تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو فرمایا، صحابہ تم میں سے جو آدمی جنت ہی دیکھنا چاہتا ہے تو اس بندے کو دیکھو، اگر تم میں سے کوئی آدمی جنت ہی دیکھنا چاہتے ہو تو اس بندے کو دیکھ لو، تو یہ جنتی آدمی ہے۔ اندازہ کریں، پوری زندگی کفر کے اندر مبتلا رہا، پوری زندگی شرک کے اندر مبتلا رہا، کوئی نیک عمل نہیں کیا، کوئی صدقہ و خیرات نہیں ادا کی، کوئی نماز نہیں پڑھی، روزہ نہیں رکھا، کیا ہوا؟ ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گیا، ایمان کی دولت اسے میسر آ گئی۔ تو سرور کائنات نے فرمایا، تم میں سے جو آدمی جنت ہی دیکھنا چاہتے ہو تو اس آدمی کو دیکھو۔ تو ایمان ایسی دولت ہے جو اللہ جل مجدہ، اگر ایمان کی حالت کے اندر اگر ہم اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو ہماری قبر بھی روشن، آخرت بھی کامیاب ہوں گے اور قبر کے اندر بھی۔ ایمان سب سے بڑی دولت ہے، اور جس طرح ایمان سب سے بڑی دولت ہے، آپ اگر تاریخ پڑھیں تو کس قدر ہمارے سلف صالحین نے، اکابرین نے محنتوں کر کے آج تک جو ہم تک اسلام پہنچا ہے صحیح سلامت، اس کے اندر ہمارے اکابرین کے خون بہے۔ آپ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا مطالعہ کریں کہ آپ نے دین اسلام کی پھیلاؤ کے لیے، دین اسلام کی پھیلانے کے لیے آپ نے کس قدر محنتیں فرمائی، کس قدر کاوش فرمائی۔ طائف کا موقع ہے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کو پھیلانے کے لیے، دین اسلام کی دعوت دینے کے لیے طائف گئے، تو وہاں کے اوباش لڑکوں نے صلی اللہ علیہ وسلم پتھراؤ کیا، آپ پر پتھراؤ کیا، اور اتنا پتھراؤ کیا کہ آپ کے مبارک جوتے خون سے بہ گئے، خون سے تر ہو گئے۔ اس قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین کے لیے تعریف کی۔ آپ کی شان کیا تھی؟ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپس میں محو گفتگو ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کا تذکرہ چل رہا ہے، کوئی صحابی کہتا ہے کہ اللہ جل مجدہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سمیع اللہ بنایا، تو کوئی صحابی کہتا ہے اللہ نے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا، کوئی صحابی کہتا ہے کہ اللہ جل مجدہ نے عیسیٰ کو روح اللہ بنایا، اور کوئی صحابی عرض کرتا ہے کہ اللہ جل مجدہ نے موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا۔ تو اسی گفتگو کے اندر گفتگو کر رہے تھے تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے، تو آپ نے صحابہ کی یہ باتیں سنی، تو آپ نے فرمایا، صحابہ تم سچ کہہ رہے ہو، تم سچ کہہ رہے ہو کہ اللہ جل مجدہ نے آدم کو سبی اللہ بنایا، اللہ جل مجدہ نے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا، اللہ جل مجدہ نے موسیٰ علیہ السلام و سلام کو قریب اللہ بنایا، اللہ جل مجدہ نے عیسیٰ علیہ السلام و سلام کو روح اللہ بنایا، الا انا حبیب اللہ ولا فخر۔ سرور کائنات نے فرمایا، صحابہ سب نبیوں کی شانیں ہیں، خبردار اللہ نے مجھے اپنا محبوب بنایا ہے، اور یہ میں بات فخر یہ نہیں کہہ سکتا، نہیں کر رہا، بلکہ اللہ نے مجھے یہ شان عطا فرمائی ہے کہ اللہ نے مجھے اپنا محبوب بنایا ہے، الا انا حبیب اللہ کہہ رہا ہے۔ اور اللہ کا محبوب جسے اللہ نے نمجد اپنا محبوب بنائے، اگر اللہ چاہتا تو بغیر کسی جنگ و جدال کے حضور کے دین کو بلند کر سکتا تھا،
کر سکتا تھا نا, وہ اس پر قادر تھا, اللہ ہر شے پر قادر ہے. وہ اپنے محبوب کو حکم دیتا ہے کہ محبوب آپ بھی جنگ کے اندر نکلے, اپنے غلاموں کو بھی لے جائیں. اگر اللہ چاہتا تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو جنگ کے بغیر بھی, جہاد کے بغیر بھی سر بلند کر سکتا تھا, لیکن نہیں, اللہ نے فرمایا محبوب یہ دستور ہے, آپ بھی جنگ کے لیے نکلیں, دین کے سر بلندی کے لیے آپ بھی نکلیں, اور اپنے صحابہ کو بھی لے جائیں, اور لے جا کر کفار کے ساتھ جنگ لڑیں, اور اس طرح دین اسلام کی سر بلندی کریں. تو اللہ کے جو محبوب تھے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم, دین اسلام کے پھیلاؤ کے لیے بڑی محنتیں کی. اور اسی طرح صحابہ کی سیرت پہ آ جائیں, اگر صحابہ کی سیرت آپ مطالعہ کریں صحابہ کی سیرت کا, تو انہوں نے اپنی پوری زندگی ایک ایک لمحہ دین اسلام میں بسر کر, اور پھر ہمارے اتنے بھی سلف صالحین گزرے ہیں, آپ کہیں نہ جائیں اپنے برے صغیر کے اندر جو ہمارے علماء گزرے ہیں, یہ ان کی محنتیں, ان کے خون بہے ہیں جن کے صدقے سے آج تک ہم تک اسلام پہنچا ہے. برے صغیر جب ہندوستان کے اندر انگریزوں کی حکومت تھی تو علماء اسلام نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا, تاریخ گواہ ہے. تو انگریزوں نے اس قدر علماء اسلام کو قتل کیا, اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں, تاریخ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ دہلی سے لے کر سندھ تک کوئی ایسا درخت نہیں تھا جس پر کسی عالم کی لاش نہ لٹکی ہو. اس قدر علماء اسلام نے دین کی بچاؤ کے لیے محنتیں کی, کاوشیں کی, کہ دہلی سے لے کر سندھ تک کوئی ایسا درخت نہیں تھا جس پر کسی عالم کی لاش لٹکی ہو. اور انہوں نے کچھ علماء کرام کو قید کر لیا تھا, بڑے بڑے علماء, جدید علماء کو, جن کے اندر فضل حق خیر آبادی بھی تھے, اور بھی بہت سارے علماء کرام تھے. فضل حق خیر آبادی رحمت اللہ علیہ, آپ فرماتے ہیں میرے ساتھ ایسا سلوک کیا جاتا کہ فرماتے ہیں کالا پانی ڈیم کے اندر مجھے جنگ قید کیا گیا, اور ہر روز صبح انگریز ایک آتا, کاپی پنسل لے آتا, اور کہتا فضل حق اس پر سائن کر دے کہ جہاد کا جو تم نے فتویٰ دیا ہے ہم اسے واپس لیتے, حق اس دستخط اس پر کر دے کہ ہم نے جو جہاد کا تمہارے خلاف فتویٰ دیا ہے ہم واپس لیتے ہیں, تو ہم تمہیں آزاد بھی کر دیں گے, اور بہت ساری جائیدادیں بھی دیں گے, زمینیں بھی دیں گے. تو قربان جائے فضل حق خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ پر, آپ ہر روز فرمایا کرتے تھے کہ اے لوگو, اے کفار, اے انگریزو, یہ فضل حق خیر آبادی کی ایک جان ہے, اگر خدا عز و جل فضل حق کو 100 جانیں عطا کر دے, اور فضل حق 100 مرتبہ اسی طرح تڑپ تڑپ کے مر سکتا ہے, لیکن دین اسلام کے خلاف بات نہیں لکھ سکتا, دین اسلام کے خلاف فتویٰ نہیں لکھ سکتا. تو میرے محترم, آج ہمارے تک جو اسلام پہنچا ہے, یہ ہماری اکابرین کی قول, ہمارے اکابرین کی محنتیں ہیں, ان کے خون بہے ہیں, ان کے پسینے بہے ہیں کہ ہم تک اسلام پہنچا ہے. تو ہمیں اسلام کی قدر کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ہم نے اسلام کے لیے کوئی کوشش نہیں کی, ہم نے اسلام قربانی نہیں دی, بس ہم مسلمانوں کے گھر پیدا ہوئے تو مسلمان بن بیٹھے, اس لیے ہمیں دین اسلام کی کوئی قدر نہیں. اگر ہم نے دین اسلام کے لیے کوئی قربانی دی ہوتی تو ہمیں پھر پتہ چلتا کہ دین اسلام کس قدر بڑا دین ہے, کس قدر عظیم دین ہے. تو میرے محترم, اس وجہ سے ہر مسلمان پر حق ہے کہ وہ دین اسلام کی تبلیغ کرے, دین اسلام کو سمجھے. آئیے, دین اسلام کے خلاف کس قدر سازشیں ہو رہی ہیں عالمی لیول پر, کس قدر دین اسلام کو نیست و نابود کرنے کی ناپاک سازشیں ہو رہی ہیں. آئیے سنیے, نواب سعید الدین چٹانی جو ہندوستان کے گورنر تھے پنجاب کے, 1940 کے اندر جب پاکستان اور ہندوستان ایک تھا, تو اس وقت وہ ہندوستان کے صوبہ پنجاب کے گورنر تھے نواب سعید الدین چٹانی. تو انہوں نے ایک واقعہ اپنی پرسنل ڈائری کے اندر لکھا, جو بعد کے اندر بہت ساری اخبارات کے اندر بھی شائع ہوا, بہت سارے رسائل کے اندر بھی شائع ہوا, پاک و ہند دونوں ملکوں کے اندر وہ واقعہ شائع ہوا, اخبارات کے اندر بھی شائع ہوا, اور بہت ساری رسالات کے اندر بھی شائع ہوا. تحفظ اقدار سنت ایک رسالہ چھپتا ہے لاہور سے, اس کے اندر بھی وہ واقعہ تحریر تھا. انہوں نے کیا واقعہ لکھا نواب سعید الدین چٹانی, وہ لکھتے ہیں کہ میرا ایک مرتبہ کسی سیاسی کام کی وجہ سے لندن جانا ہوا,
تو جب میں لندن تو وہاں ایک انگریز مجھے ملا لندن کے اندر, جو کچھ عرصہ یہاں ہندوستان کے اندر میرا کلرک رہ چکا تھا, منشی رہ چکا گیا. تو وہ لندن کے اندر مجھے ملا اور کہنے لگا, نواب صاحب ہم کہیں آپ کو لے جائیں گے, نایاب جگہ آپ کو لے جائیں گے, اور میں وہاں سے اجازت نامہ آج لے لوں گا, رات کو صبح میں آپ کو اٹھا لوں گا اور ہم ساتھ چلیں گے, آپ کو ایک نایاب جگہ دکھاؤں گا. تو نواب صاحب کہتے ہیں میں رات کو سو گیا تو صبح جو ہی ہوئی صبح صبح وہ آدمی آ گیا اور گاڑی لے آیا, میں بیٹھ گیا, ہم دونوں چل پڑے. کہتے ہیں ہم چلتے رہے شہر سے باہر نکل گئے, دیہات آ گیا, دیہات چلتے رہے دیہات ختم ہوا, جنگلات شروع ہو گئے. کہتے ہیں ہم جنگلات کے اندر بھی بہت دور تک جا پہنچے, جہاں گاڑی جانے کا راستہ ختم ہوا تو ہم وہاں گاڑی ہم نے وہاں کھڑی کر دی اور پیدل چلنے لگے, اور پیدل کے اندر گھاٹیوں کے اندر راستے بنے ہوئے تھے تو ہم وہاں سے چلتے رہے تھے. کہتے ہیں کہ آگے ایک جگہ پر پہنچے کہ اس کے آگے دروازہ لگا ہوا تھا لکڑی کا, اور جس کے آگے 9 یا 10 انگریز جو ہے وہ فوجی کھڑے. میں دل میں سوچنے لگا بھی خیر تو ہے, جنگل کے اندر فوجی کھڑے ہیں. تو اس آدمی نے جو اس نے درخواست لکھی تھی, اجازت نامہ لکھا تھا, تو اس نے فوجیوں کو دکھایا اور انہوں نے بخوبی پڑھا اور پڑھنے کے بعد اجازت دے دی, اور ایک فوجی ہمارے ساتھ انہوں نے بھیج دیا. تو جب دروازہ کھلا, جب ہم اندر گئے تو کہتے ہیں نواب سعید الدین چٹاری جب کہتے ہیں کہ ہم جب اندر گئے تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ اندر عالی شان بلڈنگیں ہیں, بہت ساری عمارات ہیں. تو میں پریشان ہو گیا کہ جنگل کے اندر یہ منگل کس طرح, ادھر آس پاس تو جنگل ہے سارا لیکن اندر بہت ساری شاندار بلڈنگیں عمارتیں ہیں. تو کہتے ہیں میں اسی سوچ کے اندر تھا یہ کس چیز کی بلڈنگ ہوگی. تو کہتے ہیں میں اسی سوچ کے اندر تھا کہ دو مولوی آئے سر پر امامہ اور ہاتھوں کے اندر تسبیح وضو کرنے آئے, تو میں سوچ گیا ہے کوئی مدرسہ ہے. تو آگے گئے, ایک حال کے اندر ہم گئے تو وہاں پر ایک مدرس قرآن کی تدریس کر رہا تھا, اور آگے حال کے اندر لوگ قرآن سمجھ رہے تھے, قرآن و حدیث پڑھایا جا رہا تھا, قرآن کی تفسیر ہو رہی تھی. اس حال کے اندر جب اس حال سے باہر نکلے تو میں پوچھنے لگا کہ یہ کون سی جگہ ہے اور یہ لوگ قرآن و حدیث کیوں پڑھا رہے ہیں یہاں پر. تو کہنے لگا یہاں خاموش رہیں, سوال کرنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے. تو نواب صاحب کہتے ہیں دوسرے حال کے اندر گئے تو ہم نے وہاں بھی ایسا دیکھا کہ ایک مدرس حدیث کی تدریس کر رہا ہے, حدیث پڑھا رہا ہے اور بہت سارے طلباء حدیث سن رہے ہیں. پھر ہم باہر نکلے, میں نے پھر پوچھنا کیا کہ یہ کون سی جگہ ہے, اس نے کہا آپ کو سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے, یہاں پر خاموش رہے. تو کہتے ہیں تیسرے حال کے اندر گئے تو وہاں فقہ پڑھائی جا رہی تھی, اصول فقہ پڑھائی جا رہی تھی, مسئلے مسائل بتائے جا رہے تھے, دین اسلام کے بارے معلومات دی جا رہی تھی. تو ہم وہاں سے باہر نکلے, جب مجھے پوری اس نے مدارس کا پورے مدرسے کا اس نے وزٹ کرا لیا تو ہم وہاں سے باہر آئے اور ہم چلتے آئے جہاں ہم نے گاڑی کھڑی کی تھی. وہاں جب پہنچے گاڑی کا پوچھا, اب مجھے بتانا پڑے گا, اب مجھے بتا کہ یہ کون لوگ ہیں اور یہ مدرسہ اگر بنانا چاہتے ہیں تو انہوں نے شہر کے اندر کیوں نہیں بنایا, جنگل کے اندر انہوں نے کیوں بنایا. تو اس نے کہا نواب صاحب یہ جو آپ نے دیکھا تھا قرآن و حدیث پڑھایا جا رہا تھا, جہاں حدیث پڑھائی جا رہی تھی اور علماء کو جو آپ نے دیکھا تھا ان میں سے ایک بندہ بھی مسلمان نہیں ہے. جو آپ نے دیکھا جو قرآن پڑھا رہے تھے, جو حدیث پڑھا رہے تھے, جو فقہ پڑھا رہے تھے, ان میں سے ایک بندہ بھی مسلمان نہیں ہے. ان میں سے کوئی عیسائی ہے, کوئی یہودی ہے, کچھ انگریز ہیں. یہاں پر اس جگہ یہ یہاں پر لوگوں کو اسلام تعلیم دیتے ہیں, قرآن و حدیث کی تدریس دیتے ہیں, اور جو یہاں پڑھتے ہیں یہ قرآن کا دوسرے ممالک کے اندر جاتے ہیں, وہاں امام یا خطیب مقرر ہو کر وہاں کے لوگوں کے ایمانوں کو برباد کر. اس قدر اسلام کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں کہ یہاں پر کہنے لگا یہاں پر جتنے بھی آپ نے لوگوں کو دیکھا قرآن پڑھا رہے تھے, حدیث پڑھا رہے تھے, فقہ, ان میں سے ایک آدمی بھی مسلمان نہیں ہے. یہودی ہے, کچھ عیسائی ہے, یہ صرف اسلام اس لیے پڑھا رہے ہیں تاکہ اسلام کے خلاف بات کر سکیں, اور یہاں پر لوگوں کو یہ تعلیم دے کر دوسرے ممالک کے ہیں, اور وہ وہاں جا کر امام یا خطیب مقرر ہوتے ہیں اور وہاں جا کر وہ لوگوں کے ایمان کو برباد کرتے ہیں. اور اس نے یہ بھی کہا, اس نے کہا نواب صاحب
جو مرزا قادیانی کھڑا ہوا تھا اس کی پشت پر آئی بھی یہی دعویٰ کر رہا تھا. جو مرزا قادیانی کھڑا ہوا جس نے دعویٰ نبوت کیا تھا اس کی پشت پر آئی بھی یہی ارادہ کر رہا تھا. اور اس نے یہ بھی کلیم کیا, اس نے یہ بھی کہا کہ جو رنگیلا رسول کتاب لکھ گئی تھی, راج پال نے جو لکھی کتاب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی, جسے رازی بن الدین شہید نے قتل کیا تھا, وہ کہنے لگا وہ رسالہ جو چھپا تھا اس کا پورا مواد بھی اسی ادارے سے گیا. یعنی اسلام کے خلاف اس قدر سازشیں لوگ کر رہے ہیں کہ دین اسلام کو نیست و نابود کرنے کے لیے یہ ناپاک سازشیں کر رہے ہیں. تھے تو غیر مسلم لیکن دین اسلام سیکھ کر وہ دوسرے ممالک کے اندر امام و خطیب مقرر ہو کے لوگوں کی ایمان لوٹ رہے ہیں. اس قدر اس ایمان کے خلاف اسلام کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں اور ہم یہاں پر بیٹھے ہیں, ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں. تو میرے محترم ہمیں قیامت والے دن سرور کائنات کو جواب دینا ہوگا, اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوگا کہ اسلام کے خلاف اس قدر سازشیں ہو اور تمہیں اپنے پیٹ کی پڑی رہی, اپنے بچوں کو کھلانے کی پڑی رہی. تو آپ خود دیکھ رہے ہیں اس سال جو مرزا قادیانی کو جیلوں نے انہوں نے اعلان کیا کہ 40,000 لوگ 40,000 لوگ اسلام کو چھوڑ کر مرزائیت کے اندر شامل ہوئے ہیں. ایک سال کے اندر 40,000 مسلمان ایمان سے محروم ہو کر قادیانیت کے اندر شامل ہوئے. اس کی وجہ کیا تھی کہ ہمیں عقائد کا پتہ نہیں ہے, جو اسلام کے بنیادی عقائد ہیں ان کا پتہ نہیں ہے. یہ ایمان کی محرومی جو ہو رہی ہے, لوگ ایمان سے محروم ہو رہے ہیں, اس کی اصل وجہ کیا ہے کہ ہمیں دین اسلام کے بنیادی عقائد کا پتہ نہیں ہے. جو معاملات ہیں نماز وغیرہ ہم اس پر تو فوکس دیتے ہیں, جو بھی عالم آتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر دیکھ لے, کہیں بھی کوئی محفل ہے جمعہ ہے اس کے اندر ہم معاملات پر تو گفتگو کریں گے, نماز کے بارے وغیرہ زکات خط کے بارے. لیکن کوئی عالم ایسا نہیں ہے ہمارے معاشرے کے اندر, ہمارے علاقے کے اندر کوئی ایسا نہیں ہے جو توحید بیان کرے, کوئی ایسا عالم نہیں ہے جو عقائد بیان کرے. اسی وجہ سے ہمارے مسلمان دین اسلام سے دور ہو رہے ہیں. اور جو لوگ ایمان سے معروم ہو رہے ہیں, یاد رکھیں اس کا حساب بھی ہمیں دینا ہوگا, اس کا جواب بھی ہم لوگ روزے ماشاء اللہ جواب دیں گے. ہر مسلمان صرف علماء سے نہیں پوچھا جائے گا کہ لوگ ایمان سے محروم ہو رہے تھے اور تم کیا کر رہے تھے, یاد رکھیں ہر مسلمان سے یہ سوال ہوگا. تو ہمیں اس لیے اپنے دین اسلام کی سربلندی کے لیے ہر مسلمان کو کام کرنا ہے. اس مشن پہ نکلیں اور آپ تحقیق کریں, دین اسلام پڑھیں, دین اسلام کے عقائد پڑھیں, کم از کم اور کچھ نہیں تو اپنا تو ایمان محفوظ رہے گا, ہماری اولادوں کا تو ایمان محفوظ رہے گا. یار دین اسلام نے ہمیں کیا کچھ نہیں دیا. پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ آپ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک واقعہ نقل فرماتے ہیں. آپ فرماتے ہیں جو بغدادی بازار کے اندر جا رہے تھے گلی کے اندر, آپ کے مرید بھی آپ کے ساتھ تھے, فرمانے لگے کہ آپ کے سامنے ایک کتا آیا تو آپ کتے کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے. باپ کا ولی جنید بغدادی جیسا آدمی کتے کے سامنے ہو گیا تو مرید بڑے پریشان ہوئے, چلے گئے. دوسرا دن آیا مرید آپ کرنے لگے, حضور آپ تو اللہ نے آپ کو بڑی شان دی ہے, آپ اللہ کے ولی ہیں بڑے نیک ہیں, لیکن یہ کیا معاملہ تھا کہ آپ کتے کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے اور آنسو جاری ہو گئے. آپ فرمانے لگے جب میں جا رہا تھا گلی کے اندر تو کتے نے مجھ سے ایک سوال کیا, اس نے کہا جنید بغدادی آپ تو بڑی بڑی اللہ اللہ کرتا ہے, بڑا اللہ کا ذکر کرتا ہے, بڑا ذکر فکر کرتا ہے, یہ بتا تو نے اذر کے اندر کون سی نیکی کی تھی کہ خدا نے تجھے انسان بنا دیا, اور میں نے کون سا اذر کے اندر گناہ کیا تھا کہ خدا نے مجھے کتا بنا دیا. آپ نے فرمایا کتے نے مجھ سے ایک سوال کیا, کیا کہ جنید بغدادی اب تو بڑی اللہ اللہ کرتا ہے, اب بڑا ذکر کرتا ہے, یہ بتا تو نے اذر کے اندر کون سی نیکی کی تھی کہ خدا نے تجھے انسان بنا دیا, اور میں نے اذر کے اندر کون سا گناہ کیا تھا کہ خدا نے مجھے کتا بنا دیا. آپ فرمانے لگے ہاں میں نے کوئی اذر کے اندر نیکی تو نہیں کی تھی, یہ تو ماد اللہ کا فضل ہوا کہ اس نے مجھے انسان بنایا, یہ تو ماد اللہ کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا, اور اس کا یہ بھی فضل ہے اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا, حضور کا امت ہی بنایا. تو میرے محترم اسلام نے ہمیں بڑی عزت دی ہے. عید الوداع کے موقع پر سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, مومن کی عزت آبرو کتنی ہے. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کی طرف اشارہ کرتے فرمایا, آپ نے فرمایا لوگو دیکھو بیت اللہ کو, اس کی شان سے بڑی شان عطا فرمائی, خدا کی قسم جو مومن کی عزت ہے وہ اس کعبے سے بھی زیادہ ہے. تو دین اسلام نے ہمیں اس قدر عزت دی, اس قدر ہمیں عزت دی, تو ہمیں بھی دین اسلام کے لیے کچھ کرنا ہے. اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کچھ نہیں کیا اپنی امت کے لیے, کیا کچھ نہیں کیا.
حدیث مبارکہ ہے اور سیرت نگاروں نے بھی لکھا ہے کہ جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال مبارک کا وقت آیا تو اسرائیل علیہ السلام آپ کی رب روح قبض کرنے کے لیے آئے تو آپ نے فرمایا اسرائیل تو نے جو میری امت کو روح کے وقت جو تکلیف دینی ہے آج مجھے دے دے لیکن میری امت کو تکلیف نہ دے. سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ جب حضور کا وصال مبارک کا وقت آیا اسرائیل علیہ السلام روح قبض کرنے کے لیے آئے آپ نے فرمایا اسرائیل جو تو نے میری امت کو روح کے قبض کرنے کا وقت تکلیف دینی ہے آج مجھے دے دے لیکن میری امت کو تکلیف نہ دینا. یار اس قدر امت سے محبت, اس قدر محبت. حدیث ایک اور سیرت نگار نے لکھا ہے یہ باپ کی جو بھائی قبطیہ تھی امہات المؤمنین کے اندر جن کا شمار ہوتا ہے ان کے بدر اظہر سے ایک بیٹا پیدا ہوا اور وہ شدید بیمار تھے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے. تو انہوں نے عرض گزار ہوئی حضرت ماریہ قبطیہ, حضور اللہ نے نبی تم نے انبیاء کو ایک خاص دعا عطا فرمائی ہے جو ہر نبی کو عطا فرمائی ہے اور آپ کو بھی عطا فرمائی ہے, آپ وہ دعا میرے بیٹے کے لیے, آپ کا بھی بیٹا ہے میرا بھی بیٹا, مہربانی فرمائے وہ دعا میرے بیٹے کے لیے تندرست کے لیے کر دیں تاکہ اللہ انہیں صحت جاب عطا فرما دے, صحت عطا فرما دے. تو آپ نے جواب دیا, آپ نے فرمایا ہاں اے ماریہ قبطیہ اللہ نے وہ مجھے دعا عطا فرمائی ہے لیکن میں نے وہ دعا چھپا کے رکھی ہے, میں نے اسے معاشر اپنی گناہگار امت کے لیے وہ دعا دی. اللہ نے مجھے دعا عطا فرمائی ہے لیکن میں نے وہ دعا چھپا کے رکھی ہے, روز محشر میں وہ دعا اللہ کی بارگاہ میں اپنی گناہگار امت کے لیے ہاتھ اٹھاؤں گا. تو میرے محترم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر ہمارے لیے, کس قدر اپنی امت سے محبت کی, تو ہمارا بھی حق بنتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم محبت کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کریں اور دین اسلام کے لیے اٹھیں, عقائد پڑھیں. جب ہمارے عقائد مضبوط ہو جائیں گے تو ہمارے اعمال بھی درست ہو جائیں گے, ہمارا جب عقیدہ مضبوط ہوگا عمل بھی درست ہو جائے گا. یاد رکھیں جتنی بھی تہذیبیں گزری ہیں خواہ اسلامی تہذیب ہو یا غیر اسلامی تہذیب ہو اس کی بنیاد عقیدے پر ہوتی ہے, جتنا عقیدہ مضبوط ہوگا اتنی تہذیب مضبوط ہوگی اور جتنی تہذیب مضبوط ہوگی اس کا نکھار تمدن کے اندر زیادہ ظاہر آئے گا. یعنی اگر طب کو ایک درخت کی مانت سمجھ لیں کہ تہذیب ایک درخت کی مانت ہے اور درخت کی بنیاد کس پر ہے, جڑ پر ہے, اور اسی طرح تہذیب کی بنیاد بھی عقائد پر ہوتی ہے, تو جتنی جڑ مضبوط ہوگی اتنا درخت مضبوط ہوگا اور جتنا درخت مضبوط ہوگا اس کا نکھار اس کا پھل پھول زیادہ لگے گا. اسی طرح جس تہذیب کا عقیدہ زیادہ مضبوط ہوگا وہ تہذیب بھی مضبوط ہوگی اور جب تہذیب مضبوط ہوگی اس کا نکھار تمدن کے اندر زیادہ ظاہر آئے گا. تو ہماری جو اسلامی تہذیب ہے جب ہم کمزور ہوتے جا رہے ہیں اس کا اصل سبب جو ہے بنیادی سبب وہ ہماری عقائد کمزور ہوتے جا رہے ہیں. آپ اسلامی تہذیب جب عروج پر تھی اس وقت آپ اگر مطالعہ کریں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا دور مبارک تھا تو اس وقت چونکہ ایمان اور عقیدہ پختہ تھا تو اس وقت کس قدر تمدن کے اندر ان کا اظہار ہوتا تھا, ایمان عقیدہ مضبوط تہذیب بھی مضبوط تھی اور اس کا نکھار تمدن کے اندر بھی زیادہ ظاہر ہوتا تھا. ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ ایک اعرابی آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے, اس نے دیکھا ہوا نہیں تھا تو اس نے لوگوں سے نشانیاں سنی کہ جو نبی ہے اس کی یہ نشانیاں ہیں, یہ عادات ہیں, اس طرح اس کی طریقہ کار ہے, رہنے کا, سونے کا, کھانے کا, پینے کا, سب طریقہ اس نے سنا ہوا تھا لیکن حضور کی زیارت نہیں کی تھی. آیا جب مدینے کے اندر تو جس صحابی پر نظر پڑتی تو کہتا ہل انت محمد, کیا تو محمد عربی ہے؟ اس نے دیکھا نہیں تھا آداب, حضور کی سیرت اس نے پڑی ہوئی تھی کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت ہے, اس طرح آپ سوتے ہیں, اس طرح آپ کھاتے ہیں, اس طرح آپ پیتے ہیں, اس نے پوری آداب تو پڑھی تھی, آپ کی سیرت پڑھی تھی, دیکھا نہیں تھا تو جب مدینے آیا جس صحابی پر بھی نظر پڑتی کہتا ہل انت محمد, کیوں؟ اس لیے کہ وہ صحابہ پورا ان کی پوری زندگی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوئی, اسی طرح چال چلن, اسی طرح رہنا بچھانا, اسی طرح سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح انہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا عقیدہ مضبوط تھا. آپ دیکھ لیں کہ 23 سال تبلیغ کا مرحلہ ہے اور 23 سال کے اندر 13 سال سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید بیان,
تیرہ سال کے اندر صرف توحید بیان کرتے رہے، عقیدہ ثبوت کرتے رہے، جب عقیدہ مضبوط ہو گیا تو پھر دس سال کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احکامات جاری. 13 سال بنیاد عقیدہ ہے، اگر عقیدہ مضبوط ہوگا تو تہذیب و تمدن کے اندر نکھار زیادہ آئے گا. ایک اور حدیث کے اندر ہے، سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ جا رہے تھے، تو جب مدینہ طیبہ پہنچنے لگے تو جو وہاں لوگ کھڑے تھے، اب وہ دیکھتے ایک طرف سیدنا صدیق اکبر کو، دوسری طرف سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو، پہچان نہ سکتے تھے کہ غلام کون ہے اور آقا کون ہے. یعنی اس قدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اپناتے تھے، صحابہ کرام کو ان کے اندر پہچان نہیں ہو سکتی تھی کہ یہ آقا ہے یا غلام ہے. جب صدیق اکبر نے دیکھا کہ لوگوں کو اجتماع پڑ گیا ہے، اب انہیں پہچان حاصل نہیں ہوتی کہ غلام کون ہے اور آقا کون ہے، تو آپ نے جو چادر اوڑھی ہوئی تھی آپ نے چادر اٹھائی اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈال دی تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. یعنی اس قدر اس تعظیم کے اندر نکھار تھا، تمدن کے اندر جو نکھار ظاہر ہو رہا تھا، اس کا اصل بنیادی سبب کیا تھا؟ ان کا عقیدہ. تو اسی طرح آج جو ہمارے معاملات کے اندر، تمدن کے اندر جو ہم بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، یہ اصل بنیادی وجہ ہمارا عقیدہ کمزور ہو رہا ہے. عقیدے کے کمزور ہونے کے سبب آج ہم دین اسلام پر نہیں چل رہے، دین اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں. جب ہمارا عقیدہ مضبوط ہوگا تو خود بخود ہمارے تمدن کے اندر زیادہ اظہار اور دین اسلام کا نکھار پیدا ہوگا. آپ پوری زندگی قرآن و حدیث کے اندر نماز کے بارے درس دیتے رہے، قرآن و حدیث کے اندر زکوٰۃ کے بارے درس دیتے رہے، سود کے بارے درس دیتے رہے، اگر درس دیں گے 10 منٹ اس کا اثر ہوگا پھر ختم ہو جائے گا. جب آپ کے عقیدے کے اندر یہ بات آ جائے گی گناہ کے اندر کہ خدا دیکھ رہا ہے، اور جب یہ آپ کے دل کے اندر یہ بات پختہ ہو جائے گی، جب آپ گناہ کرنے کے لیے آمادہ ہوں گے، تو آپ کے دل کے اندر یہ خیال آئے گا یار خدا دیکھ رہا ہے. یہ عقیدہ جب مضبوط ہو جائے گا تو خود بخود آپ کا عمل بھی اچھا ہو جائے گا، عملی لحاظ سے بھی آپ اچھے ہو جائیں گے. تو ہمارا بنیادی مقصد کیا ہے؟ عقیدہ ہم نے مضبوط کرنا ہے. جب ہمارا عقیدہ مضبوط ہو جائے گا تو خود بخود ہمارے اعمال، خود بخود ہماری تہذیب جو ہے وہ مضبوط ہو جائے گی، اور ہماری تہذیب کا جو نکھار ہے وہ تمدن کے اندر زیادہ ظاہر رہے گا. بنیادی بات کیا ہے؟ ہم نے اپنا عقیدہ مضبوط کرنا ہے، ایمان ہم نے اپنا مضبوط کرنا ہے، ایمان کے بارے ہم نے معلومات حاصل کرنی ہے. اب دیکھیں کہ دین اسلام کے جو دشمن ہیں وہ کس قدر دین اسلام کو برباد کرنے کے لیے ناپاک کوششیں کر رہے ہیں. اس سال جو مرزا مسرور ہے ان کا خلیفہ، مرزا قادیانیوں کا، ان کے آگے 300 حاملہ عورتوں نے بیان دیا کہ مرزا صاحب ہمارے جو پیٹ کے اندر خواہ وہ بیٹی ہو یا بیٹا ہو، ہم نے اسے آج سے ہی وقف کر دیا کہ وہ مرزائیت کی تبلیغ کرے گا، وہ دین اسلام کے خلاف ناپاک سازشیں کرے گا. دین اسلام کے دشمن اس قدر ہمارے دین اسلام کو ناپاک سازشوں سے نیست و نابود کرنے کے لیے ناپاک کوششیں کر رہے ہیں کہ 300 حاملہ عورتوں نے یہ بیان دیا کہ ہمارے پیٹ کے اندر خواہ بیٹی ہو یا بیٹا ہو وہ مرزائیت کی تبلیغ. تو ہماری بیٹیوں کو کیا ہوا؟ ہماری ماں بہنوں کو کیا ہوا؟ ہمارے اندر درد اسلام کیوں نہیں ہے؟ ہمیں بس اپنی کھانے پکانے کی پڑی ہے، اپنے پیٹ کی پڑی ہے، ہمارے دلوں کے اندر دین اسلام کا درد کیوں نہیں ہے؟ ہم دین اسلام کی تبلیغ کے لیے کیوں نہیں نکلتے؟ تو میرے محترم اس پر فکر کریں، سوچیں کہ کل روز معاشر ہم نے خدا کو بھی منہ دکھانا ہے، کل روز معاشر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی منہ دکھانا ہے. اگر حضور نے پوچھ لیا کہ لوگوں یہ بتاؤ کہ دین اسلام کے خلاف اس قدر سازشیں ہو رہی تھی اور تمہیں اپنے پیٹ کی پڑی تھی، تو کیا جواب دیں؟ یاد رکھیں یہ سوال ہر عالم سے نہیں ہوگا، یہ سوال علماء سے نہیں بلکہ ہر کلمہ گو سے ہوگا جس نے کلمہ پڑھ لیا کہ وہ دین اسلام کی تبلیغ کرے. اب اس پر حق ہو گیا، وہ جس معاملے کے اندر ہے، سکول ٹیچر ہے، جس شعبے کے اندر ہے، اس پر یہ حق ہے جس نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اب اس پر حق ہو گیا کہ وہ دین اسلام کی تبلیغ کے لیے آمادہ، دین اسلام کی تبلیغ کرے. تو دین ہے کیا؟ اسلام ہے کیا؟ حدیث مبارکہ ہے، حدیث جبرائیل جسے کہتے ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، راوی ہیں اس حدیث میں، فرماتے ہیں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بیٹھے تھے، صحابہ بھی موجود تھے، تو ایک آدمی آیا جس کے سفید کپڑے اور سخت سیاہ بال تھے اور اس پر سفر کا نشان بھی نہیں تھا، کیونکہ پیدل کے سواری سفر ہوتا تھا،
या घोड़े वगैरह इन चीज़ों पर सफ़र होता, तो जब आदमी सफ़र से आता तो पता चलता था ये मुसाफिर है। तो फरमाते हैं उस आदमी पर सफ़र का निशान भी नहीं था और हम में से कोई आदमी उसे पहचानता भी नहीं था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बैठ गया, इस कदर करीब हुआ कि आपके घुटनों के साथ अपने घुटने मिला दिए और बैठा बैठा जाना सवाल करने लगा, या रसूलल्लाह अलैहि इस्लाम अलैहिस्सलाम मुझे इस्लाम के बारे में बताएं कि इस्लाम क्या चीज़ है। तो सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलइस्लाम व तशहद अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अदुन ने फरमाया इस्लाम ये है कि उस बात की गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। व इकाम सला नमाज कायम कर, व इता ज़कात ज़कात अदा कर, व तसूम रमज़ान रमज़ान के रोज़े रख, والحج البيت ان استطاع الى سبيل عمل صاحب استطاعت ہے تو بیت اللہ کا حج۔ تو وہ کہنے لگا صدقت یا رسول اللہ، آپ نے سچ فرمایا۔ صحابی کہتا ہے متعجب ہوا کہ سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے۔ اسلام کے بارے آپ نے کیا بتایا کہ اسلام پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے۔ ایک رجس کے اندر بھی ہے بنی الاسلام وعلا خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و الحج و صوم رمضان۔ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے۔ ایک کلمہ، پہلا کلمہ یعنی اس کے اندر اللہ کی توحید کا بھی اقرار ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی اقرار ہو جائے، اور دوسری بنیاد کیا ہے؟ نماز قائم کرنا۔ تیسری بنیاد کیا ہے؟ زکات ادا کرنا۔ چوتھی بنیاد کیا ہے؟ رمضان کے روزے رکھنا۔ اور پانچواں، اسلام کا بنیاد رکن کون سا ہے؟ بیت اللہ کا حج کرنا۔ تو اسلام کی یہ پانچ ارکان ہیں۔ اور اس نے پوچھنے لگا اخبرنی عن الایمان، یا رسول اللہ ایمان کے بارے بتائیں، ایمان کیا چیز ہے؟ تو سرور کائنات نے فرمایا، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیره وشره۔ حضور نے فرمایا تو اس بات پر یقین کر لے کہ اللہ تیرا معبود ہے، ان تؤمن باللہ اللہ پر ایمان لیا، وملائکته اللہ کے ملائکہ پر فرشتوں پر ایمان لیا، وکتبه اللہ کی نازل شدہ کتب صحائف پر ایمان لیا، ورسلی اللہ کی طرف سے جو بھی برگزیدہ رسول آئے انبیاء آئے ان سب پر ایمان لیا، اور وتؤمن بالقدر خیری وشرہ من اللہ تعالی، اور اس بات پر بھی ایمان لیا کہ اچھی اور بری تقدیر اللہ کی طرف سے۔ یہ ایمان۔ اب ایمان کے اندر بنیادی بات آپ نے کیا بتائی؟ ان تؤمن باللہ، کہ اللہ پر ایمان لیا، اسے توحید کہتے ہیں، اسے توحید کہتے ہیں کہ اللہ پر ایمان لیا۔ اب ہمیں کیا بتا کہ اللہ پر کس کن کن باتوں پر اللہ کے ساتھ ایمان رکھنا ہے، کہ اللہ کے بارے ہم نے کیا عقیدہ رکھنا ہے؟ یہ تو ہم جانتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان رکھیں گے، لیکن یہ ہمیں کس طرح معلوم ہوگا کہ کون کون سی باتیں ہیں، کون کون سی صفات ہیں جو ہم اللہ کے بارے ہمیں رکھنی چاہیے، عقیدہ رکھنا چاہیے؟ اب آئیے اس کی تفصیل۔ عقیدہ تہاویہ، امام ابو جعفر تہاوی رحمۃ اللہ علیہ بڑے زور اور عالم گزرے ہیں، چوتھی صدی کے تھے غالباً۔ انہوں نے عقیدہ تہاویہ لکھا جس پر تمام فقہ کے، چاہے جس فرقے کا بھی بندہ ہو، مقادم فکر، جس مقادم فکر کا بھی بندہ ہو، اس عقیدے پر اس کا ایمان ہے۔ امام جعفر کو تہاوی رحمۃ اللہ علیہ اللہ کی توحید کے بارے کیا لکھتے ہیں، اور حدیث مبارکہ بھی ہے، انہوں نے فرمایا وحد اللہ فإن التوحید راس الطاعات۔ سرور کائنات نے فرمایا لوگوں اللہ کی توحید بیان کیا کرو، کیونکہ توحید جو ہے وہ عبادات کی بنیاد ہے۔ اگر کوئی آدمی پوری زندگی اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کرتا رہا، نماز پڑھتا رہا، زکوٰۃ ادا کرتا رہا، لیکن اللہ تعالیٰ کی توحید کے بارے تھوڑا سا ذرا بھر بھی اسے کوئی شک ہوا، تو اس کی پورے سال کی عبادات ضائع، پورے سال کی جو محنت کی ہے وہ ضائع ہو جائے گی۔ بنیاد کیا ہے؟ ایمان اور عقیدہ رکھنا ہے۔ کیا عقیدہ رکھنا ہے؟ فرماتے ہیں ان اللہ تعالی واحد، سب سے بنیادی عقیدہ کیا رکھنا ہے؟ کہ اللہ تعالی واحد ہے، وہ واحد ہے، لا شریک له، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی ساتھی نہیں، اس کا کائنات کے اندر کوئی نہیں ہے، لا شریک له، اس کا کائنات کے اندر کوئی شریک نہیں ہے، نہ اس کی ذات کے اندر کوئی شریک ہے، نہ اس کی صفات کے اندر وہ شریک ہے۔ اللہ جل نمد جو اپنی ذات کی لحاظ سے بھی واحد و یکتا ہے، اور اللہ اپنی صفات کی لحاظ سے بھی واحد و یکتا ہے، لا شیئہ مثلہ، اور اللہ کی مثل کوئی شے نہیں، لیس کمثلہ شے، اللہ فرماتا ہے قرآن کے اندر کہ اللہ کی مثل کوئی شے نہیں ہے کائنات کے اندر، وہ اس کی مثال، اس کی مثل کائنات کے اندر
کوئی نہیں ہے. ولا شیء یعجزہ, اور اللہ جل مجدہ کو کوئی چیز عاجز کرنے والی نہیں ہے. ولا الہ غیرہ, اور اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود دنیا کے اندر نہیں ہے, وہ واحد ہے. اب دیکھیں اللہ جل مجدہ فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین, کہ اللہ جل مجدہ تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. اللہ کی صفت ہے کہ وہ رب العالمین. عالمین کسے کہتے ہیں؟ عالمین ما سوا اللہ کو عالم کہتے ہیں, ما سوا اللہ کو عالم کہتے ہیں, یعنی کائنات کے اندر جو چیزیں بھی ہیں سب کا پالنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اور جو پالنے والا ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ بے نیاز ہوتا ہے. اللہ کون ہے؟ کائنات کا عالم کا پالنے والا ہے. اللہ کون ہے؟ یہ کائنات کا خالق ہے. اور کائنات کیا ہے؟ مخلوق ہے. اللہ کون ہے؟ کائنات کا رازق ہے. اور کائنات کیا ہے؟ مرزوق. اللہ کون ہے؟ کائنات کا مالک ہے. اور کائنات کیا ہے؟ مملوک. اللہ رب ہے, پوری کائنات مربوط ہے. اللہ خالق ہے, پوری کائنات مخلوق ہے. اور جو خالق ہوتا ہے وہ بے نیاز ہوتا ہے, اور جو مخلوق ہے وہ محتاج ہوتی ہے اللہ کی, رب کی. اور علماء کرام فرماتے ہیں اللہ خالق ہے, مالک بھی ہے, رازق بھی ہے, اور جو مخلوق ہے وہ مربوط بھی ہے, مخلوق بھی ہے, مرزوق بھی ہے, مملوک بھی ہے. اور جو خالق ہو وہ بے نیاز ہوتا ہے, اور جو مخلوق ہو وہ محتاج ہوتی ہے اللہ کی. اور جو کسی کی محتاج ہو وہ خدا نہیں ہو سکتی, جو کسی اور کا محتاج ہو وہ رب نہیں ہو سکتا, جو کسی اور کا محتاج ہو وہ سب کا عبادت کے لائق وہی ذات ہے, وہ جو سب چیزوں سے ہو. اور کائنات کے اندر سب چیزوں سے بے نیاز اللہ کی, کیونکہ اللہ ہی وہ ذات ہے جو پوری کائنات کا پالنے والا ہے. اللہ ہی وہ ذات ہے جو پوری کائنات کا خالق ہے, مالک ہے, رب ہے. اور پوری کائنات مخلوق ہے, مرزوق ہے, مربوط ہے. اور جو خالق ہے وہ بے نیاز ہو رہا ہے. جو خالق ہو وہ بے نیاز ہوتا ہے, جو مالک ہو وہ بھی بے نیاز, رازق بے نیاز. لیکن جو مخلوق ہو, مرزوق ہو, وہ محتاج ہوتی ہے خالق کی. جو مرزوق ہو وہ محتاج ہوتی ہے رازق کی. جو مملوک ہو وہ محتاج ہوتی ہے مالک کی. تو کائنات کے اندر جو چیزیں بھی ہیں, جتنے بھی انسان ہیں, اللہ کے سوا جو چیزیں بھی ہیں وہ محتاج ہیں اللہ کی. اور اللہ کے سوا جو چیزیں بھی ہیں وہ محتاج ہیں اللہ کی. اور جو چیزیں محتاج ہوں وہ رب ہونے کے لائق نہیں ہوتی, وہ عبادت ہونے عبادت کے لائق نہیں ہوتی. تو پتہ چل گیا کائنات کے اندر ایک ہی ذات ہے جو خالق بھی ہے, مالک بھی ہے, رازق بھی ہے, کسی کا محتاج نہیں ہے. تو پتہ چل گیا کائنات کے اندر کوئی اور ذات عبادت کے لائق نہیں, کیونکہ کائنات کے اندر جو چیزیں بھی ہیں اللہ کے سوا وہ اللہ کی محتاج ہے. اور جو کسی کی محتاج ہو وہ رب ہونے کے لائق نہیں ہوتی, جو کسی کی محتاج ہو وہ عبادت کے لائق نہیں ہوتی. تو پتہ چل گیا کائنات کے اندر جو عبادت کے لائق ہے وہ صرف اللہ کی ذات ہے. ولا الہ غیرہ, عبادت کے اندر جو لائق ہے عبادت کے لائق, وہ کائنات کے اندر صرف اللہ کی ذات ہے. اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور اللہ جل مجدہ پوری کائنات کا خالق ہے. تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا اللہ جل مجدہ ہے. اب جو ہماری یونیورسٹی کے اندر جو مغربی تہذیب یہ تھیوری یہ کنسیپٹ پیش کر رہے ہیں کہ کائنات خود بخود وجود میں آ گئی, جس کا اثر ہماری نئی نسل پر بہت گہرا پڑتا ہے کہ وہ لوگ اللہ جل مجدہ کے وجود کا انکار کر بیٹھتے ہیں. الحاد اسی طرح پھیل رہا ہے کہ ہماری یونیورسٹی کے اندر مغربی تہذیب جو تعلیم دی جا رہی ہے اس کے اندر یہ کنسیپٹ پیش کیا جا رہا ہے, یہ تصور پیش کیا جا رہا ہے کہ کائنات خود بخود وجود میں آ گئی, اس کا کوئی خالق نہیں ہے. اس کی مین بنیاد کیا ہے کہ اگر کائنات کا کوئی نہ کوئی خالق ہے تو ہمیں اس کی بھی ماننی پڑے گی. اس لیے مغربی تہذیب نے سیدھے سے یہ انکار کر دیا کہ کائنات خود بخود وجود میں آ گئی. تو یہ کنسیپٹ پیش کیا جا رہا ہے یہ بے سود ہے, کیونکہ کائنات کے اندر جو چیز بھی آپ لے, چھوٹی سی چیز قلم ہے, اگر قلم چھوٹی چیز ہے اور قلم کسی کی بڑھائے بغیر نہیں بن سکتی, جب کائنات کی چھوٹی سی چیز کسی کے بڑھائے بغیر نہیں بن سکتی, تو یہ پوری کائنات, یہ زمین و آسمان, سورج چاند, یہ بڑی چیزیں کس طرح کسی کی بنائے بغیر بن سکتی ہیں؟ تو میرے محترم, پوری کائنات کا خالق کون ہے؟ اللہ. پوری کائنات کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ. ہر چیز کا پیدا کرنے والی ذات اللہ جل مجدہ کے ساتھ ہے, اور تمام چیزوں کا رازق بھی اللہ ہے. کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں, خواہ مسلم ہیں, کافر ہیں, سب کا رزق دینے والا اللہ ہے. جتنی بھی کائنات ہیں, چرند پرند, سب کو رزق کون دیتا ہے؟ اللہ کو. مچھلیوں کے اندر, جو پانی کے اندر, سمندر کے اندر جو جانور ہیں, انہیں بھی اللہ رزق دیتا ہے. جو خشکی پر جاندار ہیں, انہیں بھی اللہ رزق دیتا ہے. جو بری پر جاندار ہیں, انہیں بھی رزق اللہ دیتا ہے.
بس کیا ہے وتوکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ آج ہم ہمارے معاشرے کے اندر ہم دنیاوی اسباب پر بھروسہ کرتے ہیں، کسی کی نوکری ہے وہ نوکری پر بھروسہ کرتا ہے، کسی کا وہ کوئی معاشی بندوبست ہے وہ اس پر بھروسہ کرتا ہے، جس وجہ سے ہم بے حال ہو رہے ہیں۔ بنیادی مقصد کیا ہے، بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہم آج لوگ پریشان ہیں رزق کی وجہ سے؟ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہمارا بھروسہ اللہ سے اٹھ گیا ہے، ہمارا بھروسہ دنیاوی اسباب پر ہے، کسی کی نوکری ہے اس کا اس پر بھروسہ ہے، کسی کا کوئی معاشی انتظام ہے اس پر بھروسہ ہے، لیکن ہمارا جو توکل بھروسہ اللہ سے اٹھ گیا ہے اس وجہ سے آج ہم پریشان ہیں۔ اللہ اللہ پر بھروسہ ہے، اللہ ہی رزق دینے والا ہے۔ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین پر جتنے بھی جاندار ہیں جتنے بھی چوپائے ہیں سب کا رزق دینے والا اللہ ہے، سب کے رزق کا مالک اللہ ہے، سب کا رازق وہی ہے، بس انسان کو اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اسی پر توکل رکھنا چاہیے۔ اور اللہ جل مجدہ تمام کائنات کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، رازق بھی ہے، اور وہ ہر شے پر قادر ہے۔ اللہ جل مجدہ ہر شے پر قادر ہے، کائنات کے اندر کوئی چیز بھی اللہ کی منشا و مرضی سے کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ اگر کائنات کے اندر ایک درخت کا پتا بھی گرتا ہے وہ بھی اللہ کی مرضی منشا سے گرتا ہے، کائنات کے اندر درخت کا ایک پتا بھی گرتا ہے وہ بھی اللہ جل مجدہ کی مرضی و منشا سے گرتا ہے، ایک پتا اللہ کی مرضی و منشا کے بغیر نہیں گر سکتا۔ تو کائنات کا جو نظام چل رہا ہے، جو یہ پوری کائنات کا انتظام چل رہا ہے، یہ اللہ کی مرضی و منشا سے چل رہا ہے۔ تمام کائنات کا خالق ہے، تمام کائنات کا مالک ہے، اور ہر شے پر قادر ہے وہ اللہ جل مجدہ، ہر شے پر قادر ہے۔ ایک ملحد نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ سے خود سوال کیا کہ آپ کہتے ہیں کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے، اچھا یہ بتائیں، بہت اہم سوال کیا، کہ آپ کہتے ہیں کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے، اچھا یہ بتائیں، اگر خدا اور معبود بنانے پر بھی قادر ہے تمہارا خدا؟ بڑا اہم سوال کیا کبھی حضرت سیدنا علی المرتضیٰ سے۔ سوال کیا تھا کہ تم کہتے ہو ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے، یہ بتاؤ اگر خدا اور معبود بنانا چاہے اور خدا بنانا چاہے تو اس پر بھی قادر ہے؟ آگے بھی انا مدینۃ العلم والی بابھا، حضرت علی المرتضیٰ تھے تو آپ نے فرمایا ہاں اگر اللہ کسی اور معبود کو، اگر اللہ کسی اور خدا کو بنانا چاہے بنا سکتا ہے، لیکن جسے بنائے گا وہ محتاج ہوگا اللہ کا، وہ کس کی تخلیق ہوگی؟ خدا کی، اور جو کسی کی تخلیق ہو وہ خالق آج ہوتی ہے، تو اللہ جسے بھی بنائے گا وہ اللہ کا محتاج ہوگا، اور جو محتاج ہو وہ رب ہونے کے لائق نہیں ہوتے، جو محتاج ہو وہ عبادت کے لائق نہیں ہوتے، عبادت کے لائق وہی ذات ہے تو سب چیزوں سے بے نیاز ہو وہ اللہ کی، اور اللہ جل مجدہ ہر جگہ موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے، غالب الوجود۔ تو ایک مرتبہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء اللہ سے ایک ملحد نے سوال کیا، خواجہ نظام الدین اولیاء جو بابا فرید الدین مسعود گنگشکر کے خلیفہ خاص تھے، آپ دیکھ لیں جتنے بھی اولیاء اللہ گزرے ہیں جس طرح اللہ نے انہیں مقام تصوف ادا کیا تھا، وہ اپنے زمانے کے علم کے اندر بھی بڑے کمال رکھتے تھے۔ آج کل کے کسی پیروں سے یہ سوال ہوتا تو پھر پتہ چلتا، کیا سوال کیا ملحد نے؟ اس نے کہا تم کہتے ہو کہ خدا ہے، مجھے دکھاؤ کہاں ہے، تم کہتے ہو خدا ہر جگہ موجود ہے، مجھے بتاؤ کہاں ہے، دکھاؤ۔ تو آپ نے کہا کہ یار خدا ہے، ماننا ہے، قرآن حدیث سے آپ نے دلائل دیے۔ اس نے کہا نہیں، میں قرآن حدیث کو مانتے ہی نہیں ہوں، آپ مجھے اگلی طریق دیں، میں تو قرآن حدیث کو نہیں مانتا۔ تو آپ نے فرمایا اچھا، آپ نے فرمایا یہ بتا تیرے اندر روح ہے؟ اس نے کہا ہے۔ آپ نے فرمایا ہاتھ لگا کے بتا کہ تیرے جسم کے اندر کہاں پر ہے، ایڑیوں کے اندر ہے، بازو کے اندر ہے، کہاں پر ہے، ہاتھ رکھ کے بتا کہ یہاں پر روح ہے اور یہاں پر نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا یہ بتا تیرے اندر روح ہے؟ اس نے کہا ہاں ہے۔ آپ نے فرمایا ہاتھ رکھ کے بتا کہ یہاں پر روح ہے، ایڑیوں کے اندر ہے، گھٹنوں کے اندر ہے، ٹکڑوں کے اندر ہے، جس طرح تیرے اندر روح ہے لیکن تو نہیں دکھا سکتا، نہیں بتا سکتا کہ یہاں پر ہے، یہاں پر نہیں ہے، تو ایسے ٹکڑے کے اندر اپنی روح نہیں بتا سکتا کہ یہاں پر روح ہے، روح نہیں ہے، تو پوری کائنات کے اندر ہم کیسے کہتے ہیں کہ خدا یہاں ہے، یہاں نہیں ہے؟ جس طرح روح تیرے جسم کے اندر ہے اور پورے جسم کے اندر صلاحیت کیے ہوئے ہیں،
پورے جسم کو کنٹرول کیے ہوئے ہیں. اسی طرح خدا کائنات کے اندر سرایت کیے ہوئے ہیں, پوری کائنات کے اندر ہے, موجود ہے لیکن دکھائی نہیں دیتا. جس طرح تیرے جسم کے اندر روح ہے اور دکھائی نہیں دیتا, اسی طرح پوری کائنات کے اندر خدا ہے اور دکھائی نہیں. اور غالباً ایک آدمی نے حضرت سے کتنا امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے یہ سوال کیا کہ تم کہتے ہو کہ خدا ہر جگہ موجود ہے, ہمیں دکھاؤ کہ کہاں ہے, وہ دکھائی کیوں نہیں دیتا؟ تو آپ نے اپنی دلیل, چونکہ امام اعظم ابو حنیفہ علوم عقلیہ کے بے بڑی ماہر تھے, علوم ربیہ کے بے بڑی ماہر تھے, اللہ جل میں جو ہے تمام علم عطا فرمایا تھا, تو آپ نے ایک سن اٹھائی اور اس کے سر پر مار دیا. آپ فرمائے گے یہ بتا جو لگا تجھے درد ہو رہا ہے؟ آپ نے فرمایا درد کہاں ہو رہا ہے؟ سر میں. اس نے کہا سر میں ہو رہا ہے. آپ نے فرمایا درد ہو رہا ہے, تیرے سر میں درد ہے؟ اس نے کہا ہاں ہے. آپ نے فرمایا مجھے دکھا. آپ نے فرمایا مجھے دکھا. آپ نے فرمایا تیرے سر میں درد ہے لیکن دکھائی نہیں دیتا. اسی طرح کائنات کے اندر خدا بھی ہے لیکن دکھائی نہیں. تو کائنات کے اندر خدا ہر جگہ موجود ہے اور لیکن دکھائی اسی کو دیتا ہے, اس کے دل میں اسی کو نظر آتے ہیں جو اپنی آپ کو مٹا دیتا ہے. یہاں پر حضرت سیدنا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی کمال کی بات فرمائی ہے. آپ نے لکھا ہے کہ اگر کوئی کبھی تم نے غور کیا کہ جو خون ہے تیرے جسم کے اندر, جو خون ہے اگر تھوڑا سا خون نکل رہا ہے تو وہ خون بھی ناپاک اور جس جسم سے نکلے اس جسم کو بھی ناپاک کر دیتا ہے. کپڑے پہ لگے کپڑا بھی ناپاک. کیا فرمایا کہ جب تیرے جسم کے اندر خون جب نکلتا ہے, تھوڑا سا نکل جائے, خود بھی ناپاک, تجھے بھی ناپاک کر دیتا ہے, کپڑے کو بھی ناپاک. تیرے جسم کے اندر غلاظت ہے, تھوڑی سی غلاظت نکل جائے, خود بھی ناپاک, تجھے بھی ناپاک کر دیتی ہے. آپ نے فرمایا بندے کبھی غور کیا ہے, وہی خون وہی غلاظت تیرے اندر موجود ہے اور تو نمازیں پڑھ رہا ہے, تو عبادات کر رہا ہے, تو ذکر اذکار کر رہا ہے. اگر خون تھوڑا سا نکل رہا ہے خود بھی ناپاک, تجھے بھی ناپاک کر دیتا ہے. غلاظت تھوڑی سی نکل رہا ہے تجھے بھی ناپاک کر دیتی ہے اور خود بھی ناپاک ہو جاتی ہے. کبھی تو نے سوچا ہے, کبھی فکر کی ہے, وہی غلاظت وہی خون تیرے جسم کے اندر موجود ہے. تو عبادتیں کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, ذکر اذکار کر رہا ہے, کبھی سوچا ہے؟ سوچنے کی بات ہے نا کہ خون تھوڑا سا نکل رہا ہے بندے کو بھی ناپاک کر دیتا ہے, خود بھی ناپاک. غلاظت اندر موجود ہے, تھوڑی سی نکلے بندے کو ناپاک کر دیتی ہے, خود بھی ناپاک, اور وہی غلاظت اندر موجود ہے, وہی خون اندر موجود ہے اور ہم عبادتیں کر رہے ہیں. سوچنے کی بات ہے. آپ نے فرمایا بندے آپ نے سمجھانے کا ایک انداز کمال کا تھا. آپ فرمانے لگے یہ بندے غور کر کہ وہ خون جو تھوڑا سا نکل رہا ہے ناپاک ہو جاتا ہے, وہ غلاظت جو تھوڑی سی نکلے وہ ناپاک ہو جاتی ہے. اس کا فلسفہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جو خون اندر جسم کے اندر رہتا ہے وہ رہتا ہے حد کے اندر, وہ رہتا ہے حد کے اندر, جو اس کی حد ہے. اور جو چیز حد کے اندر ہے وہ حکمر پاک ہوتی ہے. جب وہ حد سے تجاوز کیا اس نے, جب خون حد سے نکلا ناپاک ہوا, اس پر ناپاکی کا حکم ہو گیا. آپ فرماتے ہیں بندے تو بھی حد کے اندر رہے تاکہ تو بھی پاک رہے. فلسفہ بیان کر کے انسان کی تعلیم کی کہ بندے جس طرح خون تھوڑا سا نکلتا ہے ناپاک ہو جاتا ہے, اندر موجود ہے تو پاک. آپ فرماتے ہیں جو خون اندر موجود ہے, جو غلاظت اندر موجود ہے وہ ہوتی ہے حد کے اندر, اور جو چیز حد کے اندر وہ من پاک ہوتی ہے. جب خون حد سے تجاوز کیا خون نے, جب غلاظت نے حد سے تجاوز کیا تو اس پر ناپاکی کا حکم لگ گیا. اے بندے تو بھی حد کے اندر رہے تاکہ تو بھی پاک. تو جو بھی اللہ کے حدود کے اندر رہتا ہے وہ پاک رہتا ہے. جب انسان اللہ کی حدود کو پامال نہیں کرتا, اللہ کی حدود کے اندر رہتا ہے, اللہ کے حکم اللہ کے رسول کے حکم کی فرما برداری کرتا ہے, تو اللہ جو اپنے فضل و کرم سے اس کے دل کو پاک کرتا ہے. جب دل پاک ہو جاتا ہے پوری زندگی اللہ اللہ کرتا رہتا ہے بندہ. جب اللہ کا ذکر فکر کرتا رہتا ہے, جب دل پاک ہو جاتا ہے, نظر پاک ہو جاتی ہے اور سماعت پاک ہو جاتا ہے, پھر اللہ کے دل میں. جب دل پاک ہوتا ہے, آنکھ پاک ہوتی ہے, پھر اللہ کے جلوے نظر آتے ہیں. اللہ ہے لیکن جلوے اسی پر نظر آتے ہیں جس کے دل پاک ہے, جس کی آنکھ پاک ہے. ہمیں ہماری تو آنکھ کے اندر پردے پڑے ہیں, ہمارے دلوں کے اندر گناہوں کا زنگ چڑھا ہے, اس لیے خدا کے جلوے نہیں آتے. ایک حدیث مبارکہ حدیث قدسی ہے, انہوں نے فرمایا اللہ جل مجدہ کے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ اللہ جل مجدہ نے ایک مرتبہ فرشتوں کو بھیجا
کہ میں بتاؤں کہ میرے بندے کس طرح ہیں. جمال الاولیاء والے نے یہ بات لکھی, جمال الاولیاء والے نے یہ بات لکھی, یہ واقعہ لکھا کہ اس نے لکھا کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے بھی ہیں کہ اللہ نے تمہیں تو نے فرشتے کو بھیجا اور کہا کہ یہ میرا خود رسیدہ بندہ ہے, اس نے میرے عبادت کے اندر میری اطاعت کے اندر بسر کر دی, جا تو اس کے جنت کے پردے جو ہیں یہ ہٹا دے, اسے جنت کا معائنہ کرا دے دنیا کے اندر. تو جب فرشتہ جاتا ہے اور جنت کے جو پردے ہیں وہ ہٹاتا ہے, جب وہ آدمی دیکھتا ہے تو رونے لگتا ہے, رونے لگتا ہے اور یا اللہ اللہ کا محبوب بندہ, وہ کہنے لگتا ہے باری تعالیٰ میری تو ساری زندگی کی محنت ضائع ہو گئی, ساری زندگی کی کمائی ضائع ہو گئی, مولا میں نے عبادت میں نے ذکر فکر اس جنت کے لیے کمانے کے لیے تو نہیں کیا تھا. کہتا ہے کہ مولا تو نے میری تو ساری زندگی کی کمائی جو ہے وہ ضائع ہو گئی, کیوں؟ اس لیے کہ میں نے یہ پوری زندگی جو عبادات کی, پوری زندگی جو فکر ذکر اذکار کی, میں نے جنت کمانے کے لیے تو نہیں کی, میں نے پوری زندگی جو عمل کی ہے, پوری زندگی تیری فرما برداری کی, میں نے تو اس لیے کی تاکہ تیرے جلوے دیکھ سکوں, تیرے جلوے دیکھ سکوں, مجھے تو تیری جنت کی ضرورت نہیں, مجھے بس تیرا دماغ چاہیے تیرے جلوے دیکھنے کے لیے. میں نے جنت کی لالچ کے لیے, جنت کی لالچ کی وجہ سے میں نے عبادت نہیں کی. آج ہم اسی طرح آتے ہیں نماز پڑھنے, کوئی ذکر کر کے بھول جائے, دولت سے بچ جائے, لالچ کے تحت آتے ہیں. ہاں عام طور پر دیکھ لیں ہمارا انسان ہمارے اندر یہ تو ہوتا ہے یار نماز پڑھیں گے جنت مل جائے گی, ذکر کریں گے جنت مل جائے گی, لیکن جو اولیاء ہوتے ہیں جو کمال پر پہنچے ہوتے ہیں ان کا مشن ان کی سوچ یہ نہیں ہوتی کہ ہم جس کی عبادت کر رہے ہیں جنت ملے گی, جنت تو ملے گی لیکن ان کا اکثر اصل مقصد اللہ کو راضی کرنا ہوتا ہے, ان کا اصل مقصد اللہ کی رضا ہوتی ہے. تو جب اس آدمی نے کہا مولا میری تو ساری زندگی کی عبادات ضائع ہو گئی, میں نے عمل اس لیے تو نہیں کیے تھے, میں نے عمل تو اس لیے کیے تھے تاکہ تیرے جلوے دیکھ سکوں, تو اللہ فرماتا ہے فرشتے اب تو جنت سے ہیں وہ بند کرتے, اب ہم خود اپنی شام کے لائق پردے جو ہمارے اور بندے کے درمیان ہیں وہ حجابات اٹھانا چاہتے ہیں اور اپنے جلوے اپنے بندے کو دکھانا چاہتے ہیں اپنی شان کے لائق. تو میرے محترم جو بندہ بھی اپنے دل کو پاک کر لیتا ہے, اپنی نظر کو پاک کر لیتا ہے, پھر اللہ کے دل میں نظر, اس لیے خدا موجود ہے لیکن نظر اسی کو آتا ہے, اس کے دل میں ہے جن کی آنکھ پاک ہوتی ہے, جن کا دل پاک ہوتا ہے. تو اس لیے ہر بندے کو اللہ کی حضور کے اندر رہنا چاہیے. نبی صاحب فرماتے ہیں جب تم اللہ کی حد کے اندر رہو گے, اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرو گے, تمہارا دل ہو جائے گا پاک, جب دل پاک ہو جائے گا آنکھ پاک ہو جائے گی, پھر تمہیں خدا کے گھر میں نظر آئے. اس لیے ہر بندے کو ہر وقت ہر وقت اللہ کی رضا کے لیے نیک عمل کرنا چاہیے, دل کو پاک صاف رکھنا چاہیے, پھر اللہ کے گھر میں نظر آئے. تو اللہ جل مجدہ موجود ہے, ہر جگہ موجود ہے, لیکن دیکھا اسی کو دیکھا ہے, اسی کے دل میں اس آدمی کو نظر آتے ہیں جس کا دل اور نظر پاک. فرمایا قدیم بلا ابتداء, اللہ کی یہ بھی صفت قدیم ہے, کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں اس کی کوئی نہ کوئی ابتدا ہے. اب ہم پیدا ہوئے ہماری ابتدا ہے, پیدائش, مرے گی انتہا ہے. یہ کائنات کو دیکھ لیں, سورج ہے, چاند ہے, زمین و آسمان ہے, ان کی ابتدا ہے, لیکن خدا تعالیٰ ایسی ذات ہے جس کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے. قدیم بلا ابتداء, اللہ جل مجدہ ایسا قدیم ہے جس کی کوئی ابتدا نہیں, کوئی پتہ نہیں کب سے ہے اور کب سے تھا, کوئی پتہ نہیں. کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں سب کی ایک ابتدا ہے, کائنات پر ہی اس کی بھی ابتدا ہے, ہم پیدا ہوئے ہماری بھی ابتدا ہے, لیکن خدا تعالیٰ ایسی ذات ہے جس کی کوئی ابتدا نہیں ہے. اور اللہ جل مجدہ
اور اللہ جل مجده حی لا یموت ایسا زندہ ہے جسے کبھی موت نہیں آتی, کبھی موت نہیں آتی, رونگ تک نہیں آتی. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنۃ ولا نوم, نہ اسے اونٹ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. یہ بھی اللہ جل مجده کی صفت. اور یہ بھی یاد رکھے کہ جس طرح اللہ جل مجده اپنی ذات کی لحاظ سے واحد ہے, اسی طرح اللہ جل مجده اپنے صفات کی لحاظ سے واحد ہے. جس طرح یہ صفات اللہ کے ساتھ قدیمی ہے, اللہ جل مجده کی ذات قدیم ہے اور اس کی انتہا بھی نہیں ہے, اسی طرح اللہ کی صفات جو ہے وہ بھی قدیم ہے. یعنی اللہ خالق تھا, یہ بھی قدیم ہے اس کی صفات. یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے ہمیں پیدا کیا, مخلوق بنے پھر خالق ہوا. نہیں, مخلوق بنانے سے پہلے بھی وہ خالق تھا, مخلوق بنانے سے قبل, ہمارے رزق دینے سے قبل بھی وہ رازق تھا, ہمیں پیدا کرنے کے قبل پہلے بھی وہ رب تھا. یہ صفات جس طرح اللہ جل مجده کی ذات قدیم ہے, اسی طرح اللہ کی صفات بھی قدیم ہے. یعنی اللہ جل مجده جس طرح خالق تھا, پہلے بھی خالق تھا, ہمیں پیدا کرنے کی وجہ سے یہ صفات, اس نے کائنات کو خالق پیدا کیا اس لیے وہ خالق ہوا. نہیں, کائنات کے پیدا کرنے سے پہلے بھی وہ خالق تھا, کائنات کو رزق دینے سے قبل بھی وہ رازق تھا, کائنات کا مالک بننے سے پہلے بھی وہ مالک تھا, کائنات کو پالنے سے پہلے بھی وہ رب تھا. یعنی جس طرح یہ صفات اللہ جل مجده کی قدیمی ہے, ذات قدیمی ہے, اسی طرح اللہ جل مجده کی صفات بھی قدیمی ہے. وہ رحمان ہے, رحیم ہے, اور رحمان رحیم تھا, اور اسی طرح اس کی صفات کی بھی کوئی انتہا نہیں. جس طرح اللہ کی ذات کی کوئی انتہا نہیں, اسی طرح اس کی صفات کی بھی کوئی انتہا نہیں. وہ خالق ہے, مالک ہے, رازق ہے, یہ اس کی صفت ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گی. اس پر ایمان لانا یہ بھی عقیدہ توحید کے جز ہے کہ جس طرح اللہ کی ذات قدیمی ہے, اسی طرح اللہ کی صفات بھی قدیمی ہے. تو یہ تھا توحید, عقیدہ توحید. مختصر سا اس پر درس ہوا. اللہ جل مجده کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ جل مجده ہمیں سمجھنے اور اس پر فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھے کہ دین اسلام کی بنیاد جو ہے وہ عقیدہ توحید ہے. اگر ہمارے دلوں کے اندر یہ تصور آ گیا کہ میں آپ خدا دیکھ رہا ہے, آپ ہمارے معاشرے کے اندر کوئی مولوی تقریر کرے گناہ کے بارے, زنا کے بارے, سود کے بارے, 10 منٹ اس کا اثر رہے, زیادہ سے زیادہ 1 دن اثر رہے گا, پھر ختم. لیکن جب ہمارے دلوں کے اندر یہ تصور آ جائے گا یار خدا دیکھ رہا ہے, جب بھی ہم گناہ کے لیے آگے بڑھیں گے تو پھر جب یہ تصور خیال آئے گا یار خدا دیکھ رہا ہے, پھر ہم گناہوں سے باز آ جائیں گے. تو جب ہمارے دلوں کے اندر ہمارا عقیدہ مضبوط ہوگا تو پھر ہمارے عمل خود بخود درست ہو جائیں گے. اس لیے اپنے عقیدے کو مضبوط کریں, جب ہمارا عقیدہ مضبوط ہوگا تو انشاءاللہ ہمارے اعمال بھی خود بخود درست ہو جائیں گے. اس لیے جو بنیاد ہے دین اسلام کی وہ عقیدہ توحید ہے, اور اس کے بعد عقیدہ رسالت, اور اس کے بعد باقی مکمل عقائد. انشاءاللہ آج اللہ کے فضل سے عقیدہ توحید بیان ہوا اور تھوڑی بنیاد بیان ہوئی. انشاءاللہ کل عقیدہ رسالت اور عقیدہ ختم نبوت, اور خاص ٹاپک جو سکول کالج کے بچے ہیں ان کے لیے مغربی تحریک ہوگا کہ انہوں نے سبول قارد کے ذریعے کس طرح مغربی تہذیب نے ہمارے اندر کیا کیا کنسیپٹ پیدا کر رکھے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے مسلمان نو معاشرے کے اندر الحاد تحریت پھیل رہی ہے. تو یہ انشاءاللہ کل یہ 3 ٹاپک بیان ہوں گے. دعا ہے اللہ عزوجل ہمارا یہ درس اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. آمین و آمین.